बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एहसन अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एनालिसिस पॉइंट। नाजरीन, आजकल एक अफ्रीकी मुल्क सूडान के हवाले से बहुत सारी दर्दनाक तस्वीरें और ख़बरें सोशल मीडिया पर ज़ेर गर्दिश हैं। सोशल मीडिया सारिफीन चाहते हैं कि उन्हें बताया जाए कि सूडान का मसला आखिर है क्या। आज की वीडियो में हम सूडान के इन दाखिली मसाइल पर खुलकर बात करेंगे। सूडान वो मुल्क है कि जो कभी अफ्रीका का अनाज घर यानी फूड बास्केट ऑफ अफ्रीका कहलाता था, जिसकी ज़मीनें दरियाए नील के पानी से सैराब होती थी, जहां दुनिया का सबसे बड़ा ज़रई मंसूबा यानी जजीरा प्रोजेक्ट कायम था। क्या आप जानते हैं कि यही सूडान सोने के ज़खायर के लिहाज से दुनिया का तीसरा बड़ा मुल्क और मवेशियों की तादाद में 5वें दर्जे पर शुमार किया जाता है। मगर आज वही सूडान भूख, कहत, खाना जंगी और तबाही का नक्शा पेश कर रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक 1 करोड़ से ज़ायद सूडानी इस वक्त शदीद ग़िज़ाई किल्लत का शिकार हैं। सवाल यह है कि कुदरती वसाइल से माला माल ये मुल्क आज खाक और खून में क्यों गलता है। आइए आपको थोड़ा सा माजी के झरोकों में लिए चलते हैं। सूडान की मौजूदा खाना जंगी अप्रैल सन 2023 में शुरू हुई, जब मुल्क की 2 ताकतवर अस्करी कुव्वतें आपस में बरसरे पैकार हुईं। एक सूडान की पेशावर अफवाज यानी सूडानीज आर्म फोर्सेस और दूसरी रैपिड रिस्पांस फोर्स, जिसे RSF भी कहा जाता है। ये लड़ाई दरअसल इख्तिदार, फौजी बालादस्ती और मुल्क के सियासी और इक्तिसादी वसाइल पर कब्जे की जंग है, जिसका पस मंज़र कुछ यूं है कि सन 2019 में जब अवामी एहतजाज के नतीजे में सदर उमर अल बशीर की 3 दहाइयों पर मुहित हुकूमत का खात्मा हुआ, तो मुल्क में एक अबूरी फौजी और शहरी हुकूमत कायम हुई। लेकिन जल्द ही ताकत की कशमकश शुरू हो गई। आर्मी चीफ अब्दुल फतेह अल बुरहान और रैपिड रिस्पांस फोर्स के सरबराह मोहम्मद हमदान दकलू, जिन्हें हमीदती के नाम से भी पहचाना जाता है, के दरमियान इख्तिदार की तकसीम, फौज के इंजमाम और आइंदा हुकूमत के खदोखाल पर इख्तलाफ ने मुल्क को खाना जंगी की तरफ धकेल दिया। इब्तदाई दिनों में ये लड़ाई महज खर्तूम और उसके मज़ाफ़ात तक महदूद थी, लेकिन जल्द ही ये आग पूरे मुल्क तक फैल गई। खुसूसन मगरबी खित्ते दारफोर में ये लड़ाई नस्ली रंग इख्तियार कर गई, जिसके नतीजे में दारफोर शहर का अल्फाशर नामी शहर, जो कभी अमन का मरकज समझा जाता था, आज खंडर बन चुका है। ये भी वाज़ेह है कि RSF मलेशिया पहले फौज का हिस्सा नहीं, बल्कि कबायली मुसल्लह जंगजुओं का टोला थी। सन 2019 में जब उमर अल बशीर के खिलाफ तहरीक शुरू हुई, तो उन्होंने अपनी हुकूमत बचाने के लिए उसकी हिमायत हासिल की और उसे एक नीम फौजी हैसियत दे दी। उसके सरबराह हमीदती को खुद साख्ता जनरल बना दिया। उसकी मलेशिया को रैपिड रिस्पांस फोर्स का नाम दिया गया। अप्रैल सन 2019 में उमर अल बशीर को जेल भेजकर जनरल अल फतेह अल बुरहान और उसके साथी फौजी अफसरों ने इख्तिदार पर कब्जा कर लिया। उन्होंने एक अबूरी फौजी कौंसिल यानी ट्रांजिशनल मिलिट्री कौंसिल कायम की। अवाम ने उसे आर्जी तौर पर कबूल किया, मगर जल्द ही मुतालबा किया कि इख्तिदार सिविलियन हुकूमत के हवाले किया जाए। मुल्क भर में मुजाहरे शुरू हुए। कवी अल हर्री वल तगय्युर यानी फोर्सेस ऑफ फ्रीडम एंड चेंज के नाम से एक इत्तेहाद उभरा, जिसने सिविलियन हुकूमत का मुतालबा किया। फौज ने पहले मज़ाहमत की, मगर फिर बैनुल अक़वामी दबाव और दाखिली एहतजाज के बाइस अगस्त सन 2019 में एक शराकती हुकूमत पर इत्तफाक किया गया। ये हुकूमत फौजी और सिविल रहनुमाओं पर मुश्तमिल थी। अब्दुल्ला हमदूक वजीर आज़म बने, जबकि जनरल अल बुरहान फौजी सरबराह रहे। इस दौर में सूडान ने दोबारा आलमी सतह पर अपने ताल्लुकात बहाल किए, खास तौर पर अमरीका से दहशतगर्दी की फहरिस्त से नाम निकलवाया। फिर अक्टूबर सन 2021 में जनरल अल बुरहान ने अचानक बगावत करके सिविलियन हुकूमत ख़त्म कर दी। वजीर आज़म हमदूक को घर में नज़रबंद कर दिया गया। फौज ने पूरे मुल्क पर कंट्रोल संभाल लिया और यहीं से नई खाना जंगी की बुनियाद पड़ गई। अबूरी दौर में रैपिड रिस्पांस फोर्स RSF भी एक नई फौजी ताकत बनकर उभर रही थी। ये फोर्स पहले दारफोर की जंगों में सरगर्म रही, मगर बाद में इसे नीम सरकारी हैसियत दी गई। वक्त के साथ साथ मुस्तकिल फौज और इस मलेशिया के दरमियान इख्तिदार की कशमकश बढ़ती गई, खास तौर पर फौज में इंजमाम के मामले पर। फिर अप्रैल सन 2023 में ये इख्तलाफ खुली जंग में बदल गया। दारुल हुकूमत खर्तूम तबाह हो गया। अल्फाशर शहर में बदतरीन नस्लकुशी जैसी सूरत हाल पैदा हो गई और 1 करोड़ से जायद अफराद बेघर हो गए। गोया सन 2019 में उमर अल बशीर की हुकूमत का खात्मा आज़ादी की एक उम्मीद थी, मगर आज वो उम्मीद अनारकी में बदल चुकी है। बाखबर ज़राए के मुताबिक रैपिड रिस्पांस फोर्स ने आम शहरियों के कत्लेआम, लूट मार और देहात जलाने जैसे संगीन जराइम किए हैं।
اس وقت بھی فاشر شہر میں قتل عام جاری ہے۔ اس شہر پر سوڈانی آرمی کا قبضہ تھا۔ باہر سے ریپڈ نے شہر کا محاصرہ کر رکھا تھا۔ یہ محاصرہ 600 دنوں سے جاری ہے، جس کے نتیجے میں مقامی لوگ مردار تک کھانے پر مجبور ہوئے۔ لیکن حال ہی میں سخت لڑائی کے بعد فوج کو پسپا ہو کر شہر خالی کرنا پڑا، جس کے بعد ریپڈ ملیشیا کے جنگجوؤں نے شہر میں داخل ہو کر قتل عام شروع کر دیا۔ اسپتالوں میں لاشوں کے انبار اور بھوک سے تڑپتے بچوں کی المناک تصاویر سامنے آ رہی ہیں۔ سوڈان کی اس خانہ جنگی میں بیرونی قوتوں کے مفادات گہرے ہیں۔ یہ ملک جغرافیائی طور پر بحر احمر یعنی ریڈ سی کے دہانے پر واقع ہے۔ یہ وہی راستہ ہے جو مشرق وسطیٰ، افریقہ اور یورپ کی تجارتی شہرگ ہے۔ اسی محل وقوع نے سوڈان کو عالمی طاقتوں کے کھیل کا میدان بنا دیا ہے۔ متحدہ عرب امارات کھلے عام یا خفیہ طور پر ریپڈ رسپانس فورس کی مدد کر رہا ہے۔ اس کے فراہم کردہ ہتھیاروں کی نئی کھیپ فوج پکڑ چکی ہے، بلکہ ان ٹھوس شواہد کی بنیاد پر سوڈانی حکومت عالمی عدالت میں بھی یو اے ای کے خلاف مقدمہ دائر کر چکی ہے۔ یو اے ای کی دلچسپی سوڈان میں موجود سونے کی کانوں، زرعی زمینوں اور بحری بندرگاہوں میں ہے۔ اماراتی کمپنیاں دارفور اور شمالی علاقوں سے سونا غیر قانونی طریقے سے برآمد کرتی رہی ہیں، جس کے بدلے RSF کو اسلحہ اور مالی امداد ملتی رہی ہے۔ دوسری جانب مصر سوڈانی فوج کی پشت پر کھڑا ہے، کیونکہ اسے خوف ہے کہ اگر نیم فوجی گروہ کامیاب ہو گئے تو اس کے لیے دریائے نیل کے پانی کی تقسیم پر خطرہ بڑھ جائے گا۔ جبکہ سعودی عرب بظاہر ثالثی کی کوششوں میں مصروف ہے، مگر پس پردہ وہ بھی ایسے سیاسی نظام کی خواہش رکھتا ہے جو اس کا ہمنوا اور تابع ہو۔ سوڈان میں روسی مداخلت بھی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ روس کا مقصد واضح ہے، وہ ریڈ سی کے ساحل پر ایک مستقل بحری اڈہ نیول بیس قائم کرنا چاہتا ہے۔ روس کی ایک نجی ویگنر گروپ نامی کمپنی پہلے ہی سوڈان میں سونے کی تجارت میں سرگرم رہی ہے۔ جہاں خانہ جنگی یا کشیدگی ہو، وہاں امریکہ اور اسرائیل کیسے پیچھے رہ سکتے ہیں؟ یہ بھی اس کھیل کے تماشائی نہیں بلکہ اہم کھلاڑی ہیں۔ امریکہ کا مفاد یہ ہے کہ سوڈان کسی صورت روس یا چین کے قریب نہ جائے۔ سوڈان کو مشرقی افریقہ میں اپنا نیا اتحادی بنانا چاہتا ہے تاکہ ریڈ سی میں ایرانی اثر و رسوخ کو محدود کیا جا سکے۔ اسرائیلی انٹیلیجنس نے ماضی میں RSF کے قائدین سے براہ راست رابطے کیے اور اطلاعات کے مطابق تل ابیب نے قاہرہ کے راستے دونوں فریقین پر اثر ڈالنے کی متعدد کوششیں بھی کی۔ سوڈان کی حالیہ خانہ جنگی میں ملک کی تقسیم کا خطرہ بھی بڑھتا چلا جا رہا ہے اور کئی مبصرین اسے ایک ممکنہ انجام کے طور پر دیکھ رہے ہیں۔ اگرچہ باضابطہ طور پر کوئی فریق تقسیم کا اعلان نہیں کر رہا۔ اس وقت شمالی اور مشرقی سوڈان، جس میں پورٹ سوڈان شامل ہے، فوج کے قبضے میں ہے۔ مغربی علاقے خاص طور پر دارفور اور الفاشر پر RSF کا قبضہ ہو چکا ہے۔ اگر یہ جنگ بدستور اسی طرح جاری رہی تو خدشہ ہے کہ سوڈان 2 یا 3 حصوں میں تقسیم ہو سکتا ہے۔ شمال فوج کے زیر اثر ہوگا، مغرب حمیدتی ملیشیا کے قبضے میں، اور مشرقی بندرگاہی علاقہ یعنی پورٹ سوڈان کسی بین الاقوامی نگرانی میں چلی جائے گی۔ گویا سوڈان آج صرف اقتدار کی جنگ نہیں لڑ رہا بلکہ اپنے وجود اور بقا کی جنگ بھی لڑ رہا ہے۔ یہ ملک پہلے بھی جنوبی اور شمالی سوڈان میں تقسیم ہو چکا ہے۔ اقوام متحدہ کے مطابق اب تک 12,000 سے زائد افراد ہلاک اور 14 لاکھ سے زائد افراد بے گھر ہو چکے ہیں۔ ملک کے اسپتال تباہ، خوراک کی ترسیل بند اور پینے کا پانی نایاب ہو چکا ہے۔ الفاشر، نیالا اور الجنینیہ جیسے شہر انسانی المیہ کا منظر پیش کر رہے ہیں۔ سونے، تیل، زمین، اقتدار کے لیے لڑنے والے سرداروں کے درمیان پسے غریب عوام اب قحط اور بیماریوں سے مر رہے ہیں۔ ایک زمانہ تھا جب سوڈان کو افریقہ کا مستقبل کہا جاتا تھا۔ زرخیز زمین، معدنی وسائل، وسیع مویشی فارم اور نیل کی برکتیں، یہ سب آج جنگ کے شعلوں میں بھسم ہو چکے ہیں۔ جہاں کبھی سرسبز و شاداب کھیت لہراتے تھے، وہاں اب بارود کی بو ہے۔ جہاں کبھی کھجور کے درختوں کے سائے تلے بچے کھیلتے تھے، وہاں اب ماؤں کی چیخیں گونجتی ہیں۔ خلاصہ یہ کہ مفادات کی اس جنگ کا اصل ایندھن صرف غریب عوام کا خون ہے۔ خداوند متعال کا فرمان ہے کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین پر فساد نہ پھیلاؤ تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں۔ یہ آیت آج کے سوڈان کی سچی تصویر ہے، جہاں ہر فریق کا یہی دعویٰ ہے کہ وہ امن کے لیے لڑ رہا ہے، مگر زمین پر صرف خون کے دھبے چھوڑتا جا رہا ہے۔ امید ہے کہ سوڈان کے اس حالیہ داخلی بحران اور خانہ جنگی کے متعلق ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ مزید ایسی ویڈیوز، خبریں اور تجزیے دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے اس YouTube چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔
آپ ہمیں سوشل میڈیا پلیٹ فارمز فیس بک، انسٹاگرام، ٹک ٹاک اور ایکس پر بھی فالو کر سکتے ہیں تاکہ آپ ہماری ہر خبر سے باخبر رہ سکیں۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں، کیونکہ آپ کی رائے ہماری اس کوشش کو بہتر کرنے میں مزید کارگر ثابت ہو سکتی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔